فرشِ عذاب پہ بین یہ کرتی ہے فاطمہ، میں ہوں سی غریب بسر کی غریمہ، فرشِ پیاسا جسے شہید لئی نو نے کر دیا، میں ہوں سی غریب بسر کی غریمہ، فرشِ کی غریمہ، فرشِ عذاب پہ محشر کا لک نہ بھولوں گی وہ غم کی داستان، کرتی رہوں گی حشر تلک میں یہی بیان، پردیس میں ہوئی ہے جفا جس پہ بے خطا، میں نے جسے نہ ہونے دیا ایک پل اداس، جنت سے جس کے واسطے منگوا لیا لباس، افسوس تین روز نہ جس کو کفن ملا، مظلوم کربلا کی غربت پیش کر رہا ہوں، سنیں چھ ماہ کے بسر کا
بند سنے جیسا داروں نے مظلوم کربلا قیامت کا بند پیش کر رہا ہوں. جناب فاطمہ زہرا وقت قضا سے پہلے مولائے کائنات سے وصیت کر رہی ہیں، علی میرے کربلائی لال حسین کا خیال رکھنا، علی میرے کربلائی لال حسین کو پیاس بہت لگتی ہے. سنے عزادار نے مظلوم کربلا بند پیش کر رہا ہوں. جس کے لہو سے لال ہوئی عرض کربلا، اور صدا ماتم کا آخری صاحبان اولاد موجود ہیں، آئیے اس ضعیف باپ کی بے کسی بیان کروں جو زمین کربلا پر 18 سالہ کڑیل جوان کا لاشا لیے بیٹھا ہے اور بیان کر رہا ہے. خدا کسی باپ کو یہ منظر نہ دکھائے جو کربلا میں جناب امام حسین نے دیکھا ہے. نوحہ پیش کرتا ہوں، سنیں انشاءاللہ مصاب ہوں گے. صاحبان اولاد موجود ہیں. کڑیل جوان بیٹے کا لاشا ہے خاک پر، مقتل میں رو رہی ہے ضعیفی حسین کی، بینائی جا چکی ہے کچھ آتا مقتل میں رو رہی ہے ضعیفی حسین کی. کڑیل جوان بیٹے کا لاشا ہے خاک پر، مقتل میں رو رہی ہے ضعیفی حسین کی. سنے عزادارہ نے مظلوم کربلا ضعیف باپ کی غربت سنے. ارے جی
سنے مومنین انشاءاللہ مصاب ہوں گے.
سنے مظلوم کربلا کی غربت سنے زدارہ نے مظلوم کربلا صاحبہ نے اولاد موجود ہے پردیسی بچوں کی مصیبت سنیں گے انشاءاللہ مصاب ہوں گے مسلم کے دلارے مسلم کے دلارے مسلم کے دلارے ہیں مسلم کے دلارے مسلم کے دلارے ہیں پردے سے غربت ہے پردے سے غربت ہے مسلم کے دلارے ہیں پردے بچھڑا ہے پدر جب سے دونوں پہ مصیبت ہے بھوکے ہیں کئی دن کے اور پیاس کی شدت ہے اور پردیس
سنے عزادارا نے مظلوم کربلا حال اپنا سنانے کو ہم درد کہاں پائے، انجان ہے کوفے سے جائے تو کہاں جائے، جان چھپ چھپ کے وہ پردیسی دن رات بتاتے ہیں، دن رات بتاتے ہیں پردے تھی دونوں بھائیوں میں، بس پیش کر رہا ہوں سنے، چھوٹے کو بڑا بھائی گودی میں اٹھاتا ہے، بھائی کا سفر بھائی آسان بناتا ہے، مل جا پیش کریں مومنین صاحبانِ اولاد موجود ہے، تقدیر یتیموں کو دن رات ستاتی ہے اور باپ کی فرقت بھی دونوں کو رلاتی ہے، دونوں کو رلاتی ہے، ایک پل بھی اجل ان کے پیچھے سے نہیں ہٹتی اور رنج و مصیبت کی بدلی بھی نہیں ہٹتی، وہ دونوں مسافر تھے پردیس میں بے وارث، جب کر کے گرفتاری لے کر کے چلا حارث، لے کر رخ کر کے مدینے کا، اماں کو بلاتے ہیں، اماں کو بلاتے ہیں پردیس غربت، مکتب پیش کر رہا ہوں سنے مومنین، حارث نے یتیموں پر وارث جو ستم ڈھائے، وہ ظلم علی کیسے رہ رہ کے نہ یاد آئے، رہ تلوار ہے ظالم کی اور جان سے بچے ہیں، اور جان سے بچے ہیں پر مسلم
بھائی کی جان سبحان اللہ
شکل نبی خاک پہ گھوڑے سے گرے گا بھیا تیرا بھائی ابھی گھٹنوں پہ چلے گا بوڑھے سے جوان لال کلاچا نہ اٹھے گا میں کیسے اٹھاؤں گا خی لاش اکبر سہ نہیں سکتا ہوں اخی تا